जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको उज़्मा अली जाफ़री सुबह हिदायत में खुशामदीद कहती है। और हमने ब्रेक से पहले आपको टॉपिक बताया था जहेज़ जल्दी है आपके पास फ़ोन नंबर आ जाएंगे, SMS आप कर सकते हैं, ईमेल आप कर सकते हैं, अपना जो भी पॉइंट ऑफ व्यू है, ज़िंदगी के तजुर्बात हैं हमारे साथ आप वो शेयर कर सकेंगे कुछ देर में। जहेज़ टॉपिक क्यों रखा है, किस लिए रखा है, हम ये समझते हैं या मैं ये समझती थी, ग़ालिबन मैं ये समझती थी कि यहाँ तो यूके में तो कोई ऐसा मसला ही नहीं होगा। ये सब तो हम पाकिस्तान में सुनते आ रहे हैं जनाब के जहेज़ नहीं मिला तो ताने मिले, ज़िंदा जला दिया गया, तेज़ाब फेंक दिया गया, तलाक दे दी गई, घर से निकाल दिया गया। ये सारे वाक़यात मैं समझती थी कि पाकिस्तान में ही होते हैं, यहाँ तो बड़े अच्छे लोग हैं, यहाँ तो ऐसा नहीं हो सकता, ये तो ज़ाहिर ओपन माइंडेड लोग हैं। तो पता ये चला कि यहाँ पे भी ऐसी कहानियाँ मौजूद हैं, ऐसी दर्दनाक कहानियाँ मौजूद हैं उन बच्चियों की जो पाकिस्तान से यहाँ पर शादी होकर आई हैं। देखिए, माँ बाप जो होते हैं ना, माँ बाप पूरी कोशिश करते हैं वो अपने आप को, वो खुद भूखा सो जाएं लेकिन अपने बच्चों को भूखा नहीं सुलाते। मिसाल है ना कि एक माँ गीले बिस्तर पे सो जाएगी लेकिन अपने बच्चे को गीले बिस्तर पे नहीं सुलाएगी। तो जो माँ बाप होते हैं उनकी पूरी कोशिश होती है, जितनी उनकी चादर होती है उस चादर में रहकर वो तमाम अपने बच्चों को, जब उनकी शादी होती है बच्चियों की दुआओं के साथ, उनका दिल चाहता है कि वो हर चीज़ अपनी बच्ची को दे कि जिससे उसकी बच्ची को आगे फ्यूचर की ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ ना उठानी पड़े। हर चीज़ दें, वॉशिंग मशीन दें कि हाथ से कपड़े ना धोने पड़े, फ्रिज दें, टीवी दें, AC दें, हर चीज़ अपनी बच्ची, जितनी उनकी चादर होती है। कौन माँ बाप नहीं चाहेगा कि अपनी बेटी को ज़रूरत की चीज़ें ना दें। इस लिहाज से जहेज़ अगर इस लिहाज से देखा जाए, माँ बाप की नज़र से देखा जाए, तो वो इसलिए देते हैं कि उनकी बच्ची को कोई तकलीफ़ ना हो, आगे ज़िंदगी में उसे कोई मुश्किलात ना हो। लेकिन इसी जहेज़ का अगर हम दूसरा रुख देखते हैं, अगर हम ससुराल वालों की तरफ जाते हैं और वो देखते हैं कि उनकी क्या डिमांड्स होती हैं कि बहू क्या लाई, यहाँ से पाकिस्तान से जो ब्याह कर यहाँ आती हैं ना, या बाहर के मुल्क जाती हैं, तो जाहिर है यहाँ वाले कह देते हैं जी जहेज़ की तो ज़रूरत नहीं है, यहाँ जहेज़ की ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं दीजिएगा, कुछ भी नहीं चाहिए। लेकिन जाहिर है माँ बाप बेचारे, जितनी हैसियत होती है, कोई कितना कैश देता है, कोई कितना कैश देता है, कुछ ना कुछ तो बेटी को देते ही है ना, कुछ जेवर देते हैं, कुछ देते हैं। फिर बेटी ब्याह के जो है वो ससुराल आ जाती है, बाहर आ जाती है, ज़िंदगी चलना शुरू होती है। और उसके बाद फिर ताने भी शुरू होते हैं कि कितना कैश लाई थी तुम, 500 पाउंड होते क्या है, ये जो फ्रिज है ना ये तुम हमारा इस्तेमाल कर रही, ये माइक्रोवेव ये हमारा है, ये वॉशिंग मशीन ये हमारी, तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें दिया क्या है। यहाँ तक के सुनने को मिला है कि बारात में बिरयानी की में बोटियाँ कम थी, हमें तो बोटी मिली नहीं। अल्लाह के बंदो, खुदा को मानो, कुछ इंसानियत। मैं समझती थी कि यहाँ पे ऐसा नहीं है, लेकिन मुझे इंतहाई अफसोस के साथ उस बहन की सिसकियाँ मैं भूल नहीं सकती जिसने रोते हुए मुझे कहा कि कुछ ऐसा अमल बता दें, कुछ ऐसी दुआ बता दें कि मेरा शौहर और मेरी सास मुझसे मोहब्बत करें। मैं जहेज़ नहीं लेकर आई, फिक्र, लम्हे फिक्रिया है हम सब के लिए। हम कहते हैं हम सैयदज़ादे हैं, हम अहले बैत के मानने वाले हैं, हम मौला हुसैन के मानने वाले हैं, हम करबला के मानने वाले, हम मजलिसों में जाते हैं, हम फ़ज़ाइल सुनते हैं, हम मसाइब सुनते हैं, हम सब कुछ सुनते हैं, लेकिन हम अमल नहीं करेंगे। हम अमल क्यों करें, हमें तो वही करना है जो हमारा दिल चाहेगा। वाक़या करबला इसलिए नहीं है कि आप उस पर रोएं, अफसोस करें। कुर्बानी का मकसद क्या था। वाक़या करबला एक इंस्टीट्यूट है, एक दर्सगाह है, हमारा मदरसा है, जहाँ पर हमने सीखना है कि किस तरह से रिश्तों की इज्जत की जाती है। माँ बाप बेचारे, मैंने हमेशा देखा है, अपने माँ बाप को भी देखा है, मैंने सबके माँ बाप को देखा है, उनका बस नहीं चलता कि वो अपना दिल काट के अपनी बेटी को दे दें किसी तरह, कि कोई मेरी बेटी को मुश्किलात ना हो। और उसके बावजूद ताना देने वाले लोग, सुबह हमने क्यों बात की थी कि देखो ज़बान पर कंट्रोल रखो, कल को तुम किसी की बेटी को इस तरह कहोगे तो तुम्हारी बेटी तुम्हारे आगे, तुम एक थप्पड़ किसी को मारोगे, किसी की बेटी को, कल को वही तुम्हारी बेटी को ससुराल में थप्पड़ ज़रूर खाना है। ये नहीं समझे कि नहीं खाएगी, वो ज़रूर खाएगी। आज तुम अगर किसी बहू को जहेज़ का ताना देती, शादी का ताना देती, तुम्हारी शादी कैसे हुई थी, कोई ख़ास इंतज़ाम तो नहीं था, मैं मंगनी में क्या किया, कुछ भी नहीं किया मंगनी में तुम्हारे घर वालों ने। तो ये ताने सुनकर दिल को बड़ी तकलीफ़ होती कि आज भी इस, जब दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच रही है, ऐसे लोग मौजूद हैं जिनकी छोटी जहनियत है। बड़े अफसोस के साथ ये जहेज़ का एक रुख मैंने दिखाया है आपको। दूसरा रुख ये भी है
کہ اچھی بات ہے جتنا آپ دے سکتے ہیں, جو آپ کی چادر آپ ضرور اپنی بیٹی کو دیں, کیوں نہ دیں, لیکن بتایا یہ گیا, بریک میں مجھے یہ بتایا گیا کہ آپ بیٹیوں کی بات کریں گے, یہاں تو بیٹوں کے لیے عذاب ہو گئی ہے زندگی. یہاں تو یہ پوچھا جاتا ہے جو آپ کرتے ہو, اچھا چلو ماں زندہ ہے, گھر ہے اپنا کہ نہیں, گاڑی ہے یا نہیں, مطلب بیٹیوں کی بات تو اپنی جگہ, یہاں بیٹوں کی زندگی یہاں پہ عذاب ہو گئی ہے کہ جناب شادی کرنے کے لیے اگر کوئی بچہ پاکستان سے آتا ہے, اول تو کوئی تیار نہیں ہوتا, آنیسٹلی کوئی نہیں تیار ہوتا. اسٹوڈنٹس ہیں, نہیں کرنی شادی, ویزا ہے نہیں کرنی. بہت کم ایسے لوگ ہیں, اچھے لوگ موجود ہیں, پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی, بہت سے لوگ موجود ہیں, اسٹوڈنٹ ہے کوئی بات نہیں, اچھا ہونا چاہیے, نیک ہونا چاہیے, شریف ہونا چاہیے, گھر نہیں ہے کوئی بات نہیں, گاڑی نہیں ہے کوئی بات نہیں. لیکن بعض لوگ گاڑی ہے, گھر ہے اپنا, جاب پرماننٹ ہے یا نہیں, ویزا ہے یا نہیں, مطلب ہم کس طرف جا رہے ہیں ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا. اور جہیز کو لے کر آج بھی اس ملک میں لڑکیوں کو گھر سے نکالا جا رہا ہے, جو کہ کونسل کے گھر میں رہ رہی ہیں, اکیلی رہ رہی ہیں, کوئی پرسان حال نہیں ہے. پاکستان بتا نہیں سکتی فون کر کے کہ ماں باپ بیچارے بوڑھے, اگر انہیں بتا دیا کہ میں کس حال میں ہوں تو کہیں مر نہ جائیں. تو یہ صورتحال ہمارے معاشرے کی ہوتی چلی جا رہی کہ جہیز جو ہے, جو ایک اچھی بات تھی, وہ ایک لعنت کی شکل میں ابھرتا آ رہا ہے. کیوں؟ ماں باپ کی وجہ سے نہیں, بڑی معذرت کے ساتھ سسرال والوں کی وجہ سے یہ ہوتا چلا جا رہا ہے کہ جہیز جو ضرورت کی چیزیں ماں باپ دینا چاہتے تھے وہ ایک لعنت بنتا چلا جا رہا ہے اس معاشرے میں, اس دور میں جہاں ہم جی رہے ہیں, ہم سانس لے رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے صدقے میں اس کائنات کو خلق کیا, وہ کیا نہیں دے سکتے تھے اپنی بیٹی کو؟ سب کچھ. جو خاتون جنت تھیں, جو خاتون جنت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ, ان کا جہیز کیا تھا؟ ایک قمیص قیمتی, 7 درہم, ایک مکنا, ایک سیاہ کمبل, ایک بستر کھجور کے پتوں کا بنایا ہوا, 2 موٹے ٹاٹ, چمڑے کے 4 تکیے, آٹا پیسنے کی چکی, کپڑا دھونے کے لیے ایک چیز, ایک مشک, لکڑی کا بادیا, کھجور کے پتوں کا بنا ہوا ایک برتن, 2 مٹی کے آب خورے, ایک مٹی کی سراہی, چمڑے کا فرش, ایک سفید چادر اور ایک لوٹا. محض یہ جو ہے فقط جہیز تھا خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا. جبکہ یہ ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلیٰ درجے کا جہیز دے سکتے تھے, مگر اپنی امت کے غربا کے خیال سے اس پر ہی اکتفا کیا. تو یہ عمل ہے, ہم یہ نہیں کہتے, ہمارے ماں باپ تو جو چاہے ہمیں دے سکتے ہیں, لیکن سوال یہ ہے آج آپ لوگوں سے, میرے بزرگوں سے سوال ہے جنہوں نے زندگی کا ایک لمبا طویل عرصہ دیکھا ہے, اس ٹاپک پہ بات کریں اور بتائیے کہ جہیز ایک لعنت ہے یا نہیں ہے. ہر پہلو, تصویر کا ہر رخ ہم دیکھیں گے آج. پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم عظمیٰ بیٹے. وعلیکم السلام نقوی صاحب, کیسی ہو بیٹا؟ الحمدللہ, آپ کی دعائیں. ماشاءاللہ, بہت بہترین طریقے سے پروگرام کو پیش کر رہی ہو اور جہیز پہ بہت پیارے بیان دے رہی ہو. اللہ تعالیٰ تجھے زور اور بیان دے اور طاقت دے اور ہمت دے اور اس بات کر سکو اس بات پہ. لیکن عظمیٰ بیٹے, کچھ تو نے میری مشکل آسان کر دیا اور کچھ میں آپ کی مشکل آسان کر دیتا ہوں اس ٹاپک پہ کہ جہیز لعنت نہیں ہوتی. جہیز لعنت نہیں, جہیز سنت ہے. لیکن جہیز کے 3 لفظ ہیں, جیم ہیز زے. اس کا مطلب ہے کہ جو ہوگا زور بازو, یعنی جو چیز ناک و ناموس کے لیے ہوگی, زور سے ہوگی, وہ لعنت بن جائے گی. اور جیم ہیز زے, جو جیم سے جو, ہے سے ہوگا, زے سے زور بازو, یعنی جو چیز زور بازو سے ہوگی وہ لعنت ہو جائے گی, اور جو چیز محبت, پیار اور زندگی ہوگی وہ اس کا نام جو ہوگا وہ جہیز ہوگا. تو میں یہ کہوں گا کہ جہیز کے 2 طریقے ہوتے ہیں. آج کے دور میں چونکہ یہ مادہ پرستی کا دور ہے, ہر آدمی دولت کے پیچھے رات امیر ہونے کے پروگرام بناتا ہے اور رات سے رات امیر ہونا چاہتا ہے, جس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ ہر جائز اور ناجائز طریقے سے دولت کما رہا ہے اور امیر بننے کی کوشش کر رہا ہے. تو جس گھر میں دولت ناجائز طریقے سے آئے گی اس گھر میں زور بازو بھی ہوگا. وہ اپنی نئی جو اپنے عزت بنانا چاہتا ہے راتوں رات امیر ہو کے, وہ ہر چیز کو اسی طریقے سے حاصل کرنا چاہتا ہے اور اسی طریقے سے اس کو استعمال کر کے اپنے آپ کو آگے بڑھانا چاہتا ہے, جو کہ اتنا
ممکن نہیں ہے، لیکن وہ اگر کر لیتا ہے ممکن تو وہ ایک ناجائز طریقہ ہے، جائز نہیں ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ جہیز جب جہیز میں دونوں فریق ہے، ایک طرف تو وہ امیر زادیاں جو راتوں رات امیر خاندان سے آتی ہیں وہ جہیز لے کے آتی ہیں۔ ایک میں آپ کو مزیدار بات بتاؤں، لطیفہ آپ کو ذرا پروگرام بھی اچھا ہو جائے گا کہ ایک عورت بہت امیر خاندان کی آئی غریب گھر میں، تو جہیز لے کے آئی، اور جب لے کے آئی تو اس کا خامند پانی کا گلاس پکڑ کے پینے لگا تو کہنے لگی چھوڑ دو اسے، یہ میرے میکے والوں نے دیا ہے مجھے۔ اس نے گلاس وہاں رکھ دیا۔ جب وہ چارپائی پہ بیٹھنے لگا تو کہنے لگی چھوڑ دو، یہ میرے میکوں والوں کی چارپائی ہے، اس پہ نہ بیٹھنا۔ اس نے چارپائی چھوڑ دی، آخر تنگ آ کے نا اس نے بچہ گود میں لے لیا۔ اس نے کہا یہ تو میرا ہے کہ یہ بھی میکے والوں سے لے کے آئی ہو، یہ تو کم از کم میرا ہی ہوگا نا۔ تو میرا مقصد یہ کہنے کا ہے کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم ناز و ناموس کی خاطر دیتے ہیں، اور ہوتا یہ ہے کہ جو جہیز لے کے آتی ہیں پہلے تو وہ اپنے پیچھے والوں کو دکھا کے آتی ہیں کہ ہم لے کے جا رہی ہیں، ٹرکوں کے ٹرک بھر کے جا رہے ہیں، اور آگے بھی جو ہوتے ہیں ان بیچاروں کے پاس رکھنے کے لیے جگہ بھی نہیں ہوتی، اور وہ کیا کرتے ہیں، ہم سایوں کی بیٹھک لے لیتے ہیں، کسی کی بیٹھک لیتے ہیں، اور 2-3 سال جہیز وہاں ہی پڑا رہتا ہے، لوگوں کے گھروں میں خراب ہوتا ہے۔ تو میرا مقصد یہ کہنے کا ہے کہ یہ مادہ پرستی کو چھوڑ کے انسان اصل حقیقت کی طرف آ جائے نا، تو حقیقت میں یہی ہے کہ یہ حدیث نبوی بھی ہے کہ رزق اللہ تعالیٰ نے لکھ کے دیا ہوا ہے، اور جس کو لکھ کے دیا ہے بیوی کی کمر میں رزق ہے، اور انسان مرد کی کمر میں اس کا جو ہے علم اور دوسرے کمانا ہے۔ تو جب کوئی عورت اپنے خامد کے گھر جاتی ہے تو وہ اپنا رزق سال لے کے جاتی ہے، اور وہ رزق اس کا خامد کے نصیب میں لکھا ہوتا ہے، اور وہ اس نے کمانا ہوتا ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ اگر انسان اسی پہ اگر سوچ کے بیٹھ جائے تو میرے خیال میں یہ جہیز جیسی لعنت خود بخود ختم ہو جاتی ہے، اور جو چیز آپ خود اپنے ہاتھوں سے بنائیں گے، کما کے بنائیں گے، حلال کمائی سے بنائیں گے، اس کا تو مزہ بھی اور ہے، اور اس کے بنانے میں جو دلچسپی اور محبت اور پیار پیدا ہوتا ہے وہ ان چیزوں سے وہ دوسرا عام آدمی نہیں کر سکتا جو دوسروں سے لی ہوئی چیزوں سے ہوتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جہیز کو انسان صرف یہ سمجھ لے کہ ماں باپ نے ایک فرض ادا کر دیا، لیکن ساتھ اپنا زور بازو نہیں بھیجا۔ یہ نہ کہ زور بازو لے کے جا رہی ہے کہ میں میکے سے جا رہی ہوں، اور ادھر سے دوسری طرف سے اگر لوگ تو دوسری طرف سے بھی یہ ہے کہ اگر دوسرے لوگ بھی اگر یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جہیز کیوں نہیں لے کے آئی، تو یہ سب سے بڑی ان کی شکست ہے، سب سے بڑی ان کی شکست ہے۔ اس لیے شکست ہے کہ وہ اگر خود نہیں بنا سکے تو دوسروں پہ امید کیوں رکھتے ہیں؟ وہ اپنے آپ کو نہیں کامیاب کر سکے تو دوسروں سے کامیابی کی امید کیوں رکھتے ہیں؟ اگر وہ دوسروں سے لینا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ناکام ترین تھے، انہوں نے ناکام ہی کیا، انہوں نے کامیابی حاصل نہیں کی، اور اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے دوسروں کے پردے میں جانے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ سب سے بڑی ان کی شکست ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے انسان کبھی اپنے آپ کو شکست خوردہ کبھی بھی نہیں مانتا، اور شکست خوردہ اگر مان لے تو میرے خیال میں یہ ساری راستے صاف ہو جاتے ہیں، اور اپنی راہ پہ انسان سیدھا چلا جاتا ہے، اور یہ راہ اسی وقت ملے گی جب آل محمد کے در پہ آؤ گے تو وہ آپ کو انسانیت بھی دکھا دے گا، گھر بھی دکھا دے گا، اور راہ بھی دکھا دے گا، اور گھر بنانے کے طریقے بھی دکھا دے گا۔ تھینک یو جی، مہربانی، شکریہ۔ بہت شکریہ نقوی صاحب، جزاک اللہ، بہت خوبصورت باتیں، بہت اثر اندیز باتیں آپ نے کی ہیں۔ دیکھیں بہت اچھی بات ایک نقوی صاحب نے کی کہ جہیز ایک سنت تھی، سنت ہے جو ایک لعنت میں کنورٹ ہوتی چلی جا رہی ہے۔ کیوں؟ معاشرے کی وجہ سے۔ تصویر کا ایک رخ ہم نے دکھایا تھا، ایک رخ جو ہے وہ نقوی صاحب نے دکھایا، اس پہ بھی بات کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو لڑکیاں جو ہیں امیر گھرانے کی جب وہ جہیز لے کے جاتی ہیں تو وہ چمچہ، پلیٹ اور بستر یوز کرنے نہیں دیتی، تو یہ بھی ایک حقیقت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایسا نہیں ہوتا، ایسا ضرور ہوتا ہے۔ ہمیں ای میل آئی ہے سسٹر انیسہ، بالکل یہی ای میل ایڈریس ہے، آپ نے پوچھا ہے اور آپ کی ای میل بھی ہم کو مل گئی ہے، آپ کا سوال بھی ہم کو مل گیا ہے۔ انشاءاللہ اگلے سیگمنٹس میں آپ کا اس سوال کا جواب دیں گے جو آپ نے پوچھا ہے۔ کالر ہے ہمارے ساتھ؟ جی السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محترمہ، آپ کی آواز بہت بہت دھیمی آ رہی ہے۔ غلام رسول عرض کر رہا ہوں نوٹنگھم سے۔ بہت شکریہ بھائی، آپ کی آواز ہمیں آ رہی ہے، آپ بات کیجئے۔ جی بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ یہ کہاں دکھتی رگ پر آپ نے ہاتھ رکھ دیا، یہ جہیز کی باتیں چھیڑ دیں۔ ہر گھر کا قصہ ہے، سسرال کہہ لیجئے یا دوسری سائڈ پر، جس طرح سے بھی دیکھو، یہ
لعنت بنائی گئی ہے، لعنت تھی نہیں، واقعی میرے بزرگ نے جو ابھی بات کہی ہے کہ یہ سنت تھی اور سنت کو بگاڑ کر ہم نے اس کو اب تو لعنت کا توق بنا لیا ہے. تو یہ اگر اس نقطے کو ہم لے کر چلیں تو یہی ہوتا ہے کہ جو بھی خاندان حلال کی کمائی سے اپنی اولاد کی پرورش کرتے ہیں اور خود بھی کھاتے رہے ہیں تو وہ باہر سے بھی کبھی توقع نہیں رکھتے بلکہ خود کما کر کھاتے ہیں. اور اسی طرح اگر ان کی بیٹی ہے یا بیٹا ہے تو اس کے لیے بھی وہ دوسروں کے حقوق پر نظر نہیں رکھتے. تو آج کل تو یہ ہے کہ بیٹے کو اگر تعلیم دی جائے تو یہی دیکھا جاتا ہے کہ اگر تعلیم زیادہ ہوگی تو پڑھی لکھی بیٹی ملے گی اور پڑھی لکھی ہوگی اور ساتھ ہی امیر ہوگی تو ہم ان سے جہیز زیادہ مانگیں گے. اگر ایسی کوئی بھی سوچ رکھتا ہے تو کیوں نہیں ہم کھل کر کہتے کہ وہ پورا خاندان کا خاندان ہی حلال کھانے والا نہیں. دیکھیے اگر میں کہوں کہ حرام کھانے والے ہیں تو یہ ذرا زیادہ الزام ہو جائے، مگر یہ کہیں گے کہ وہ حلال نہیں کھاتے. حلال وہی ہوتا ہے جو حق کی کمائی اور اپنا حق ہو. میری بہن بات یہ ہے کہ آج کل کا زمانہ جیسے کہ مادہ پرستی کا زمانہ ہے جی. کیا کوئی اپنی بیٹی کو بیچ کر بھی پیسے کمائے تو وہ کہ یہ کہے کہ جی ہم نے بس مجبوری ہے، مجبوری کو آگے کرنا ہے؟ نہیں، مگر اپنی بیٹی کو کبھی کبھی بیچا بھی جاتا ہے. وہ کس طرح کہ اپنی حد سے بڑھ کر امیر گھرانے کا لڑکا ڈھونڈتے وقت اپنی بیٹی کو ہم فروخت کر دیتے ہیں صرف کہ وہ اچھے گھر میں جائے گی، خوشی رہے گی. حقیقت میں ہم اس کو جیل دے رہے ہوتے ہیں. اور اگر تناسب نہ دیکھا جائے تو کسی غریب کے گھر پر اپنی بیٹی بھیج دو اور اگر اپنی بیٹی کی پرورش صحیح ہے تو انشاءاللہ وہ وہاں بھی سکھ کی روٹی کھا کر بھی نا شکر خدا کا کرے گی، اس کو سکون ملے گا. تو میں یہ کہنا یہ چاہتا تھا کہ زندگی بہت مختصر ہے، بہت مختصر ہے. ادھر سے سورج نکلتا ہے، شام ہو جاتی ہے، مگر افسوس کہ دن کے وقت کوئی بھی نہیں سوچتا کہ اس سورج نے ڈوبنا ہے. اور ہم یہ دیکھیں کہ آج میرے خیال میں یہ آپ کا ہی ایک جملہ ہے کہ آج کسی کی بیٹی پر ہاتھ اٹھاؤ گے تو کل تمہاری بیٹی پر بھی کوئی نہ کوئی ضرور ہاتھ اٹھائے گا، چاہے تمہاری بیٹی نہ صحیح، تمہاری بہن کی بیٹی، بھائی کی بیٹی، یعنی کہ آپ کے خاندان کی بیٹی. اور یہ بھی خیال رکھو کہ اگر بیوی کو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ معاشروں میں یہ ایسی بات ہے کہ بیوی کو جوتی سمجھتے ہیں، ان سے یہ کہیے کہ تمہاری ماں بھی تو کسی کی بیوی ہے. اس لیے خیال رکھو کبھی کسی کی بیٹی کو برا مت کہو کیونکہ تمہاری ماں بھی کسی کی بیٹی ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، جہیز مانگ کر خود ضلالت میں مت پڑو، حلال کھاؤ اور حلال پر توقع رکھو. اللہ کرے کہ ہم مسلمان بن جائیں، بس ہم مسلمان بن جائیں. جب ہم مسلمان بن جائیں گے تو انشاءاللہ ہم کبھی غلط نہیں کریں گے. فی امان اللہ. فی امان اللہ. جزاک اللہ، بہت شکریہ. اور ہمیں ای میلز کا سلسلہ بھی آنا شروع ہو گیا ہے، بہت سارے پوائنٹ آف ویو آ رہے ہیں، کچھ آہستہ آہستہ ہم شیئر کرتے جائیں گے جو ہمیں سمجھ میں آئے گا یا جیسے موقع ملتا جائے گا. اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عظما میں انجم بات کر رہی ہوں، کینیڈا سے. بہت دنوں بعد کال کی، مگر آپ کا پروگرام روز دیکھتی ہوں. کچھ ٹائمنگ ایسے چینج ہوئے ہیں کہ آپ کو کال کر نہیں پاتی. آج اتفاق سے کہ مجھے ٹائم موقع مل گیا تو میں آپ کو کر رہی ہوں کہ جاب کا جانے کا ٹائم ہوتا ہے. تو بہرحال مگر یہ کہ آپ کا ٹاپک، ہر ٹاپک اور تمام پروگرامس پہ انتہا اچھے ہوتے ہیں. ہر بھائی کو میں السلام کہے گا. میں مس نہیں کرتی، آپ کے پروگرامس دیکھتی ہوں. بہت شکریہ. اور جیسے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جہیز دونوں بھائیوں نے بہت اچھے تاثرات کا اظہار کیا. بالکل یہ جہیز جو ہے لعنت نہیں ہے، یہ سنت ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ کار بتایا، کاش کے مسلمان اس پر عمل کرتے تو شاید یہ دنیا اس جہیز کو لعنت کے روپ میں نہ دیکھتی. آپ نے کیا کیا تھا، آپ کا عمل کیا تھا؟ کاش مومنات مسلمان تمام اس پر فالو کرتے تو آج شاید یہ نہ انسان کو تکلیف دے یہ جہیز نہ ہوتا. تو آپ نے مولا علی علیہ السلام سے ان کے زر اور جس طرح سے وہ بیچ کے اور جو چیز آپ نے
سامنے رکھی جہیز میں جناب سیدہ کے لیے، وہ ان کی ضرورت کی چیزیں تھیں. جی ضرورت کی چیزیں. تو ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ لڑکے والے جو ہیں اس کو جہیز جو لڑکی کے لیے جو وہ دیتے ہیں کیا کہتے ہیں مہر، اس کے پیسوں سے جہیز کی تیاری کی جاتی، اور اس میں پھر یہ بالکل بھی پریشانی نہیں ہوتی کہ کوئی اس کو تانا دیتا. ہوا یہ کہ اس چیز کو تو چینج کر دیا گیا، اور لڑکی کو جہیز اس کے ماں باپ پہ اتنا بھار ڈال دیا گیا کہ وہ اس کو جہیز دیں. اچھا اب اتنی جہالت ہے لوگوں میں، بہت زیادہ جہالت ہے. علم حاصل کرنے تو یہ جہالت ختم ہو جائے کہ آپ یہ سوچئے کہ ماں باپ جو ہیں اپنی اولاد کو یا اپنی بیٹی کو دیتے جہیز اس لیے ہیں کہ وہ تکلیف نہ اٹھائے، اپنے سسرال میں کسی چیز کی کمی ہو تو اسے وہ فیل نہ ہو، وہ احساس کمتری کا شکار نہ ہو. اور پھر یہ لڑکیوں کا اپنا اخلاق، اپنا ظرف ہے کہ وہ اگر سسرال میں جاتی ہیں اور دیکھتی ہیں کہ یہاں کوئی ضرورت ہے تو اپنے باپ کی عزت ہے وہ جہیز کو باہر لائیں اور اس میں چیزیں جو ان کی ضرورت ہے. ضرور نہیں ہے ہر کوئی لڑکی بہت اونچے گھرانے میں گئی، نہیں میڈیم میں. میں نے ایسے گھرانے بھی دیکھے ہیں کہ سسرال میں بے انتہا غربت ہے لیکن لڑکی کا سارا جہیز بند پڑا ہے اور وہ نہیں نکال رہی. دونوں طرف یہ مسائل ہیں، اور کہیں ساتھ اتنی سخت ہیں کہ وہ تانے مارتی ہیں، جہیز کا مطالبہ کرتے ہیں. تو لڑکی والوں کو پہلے سے ہی یہ دیکھ لینا چاہیے کہ یہ جو لوگ پہلے ہی سے جہیز کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں یہ لالچی ہیں، ان کو لڑکی ہرگز نہ دیں، وہیں پہ رشتہ ختم کر دیں کیونکہ بعد میں مسائل کا شکار ہو. پھر یہ واقعات جو انگلینڈ میں یا دنیا بھر میں جہاں بھی لڑکیاں جاتی ہیں، بہت واقعات میں پڑھے ہیں کہ وہاں پہ جا کے بہت زیادہ مسائل کا شکار ہوتے. کیونکہ یہ لوگ جب وہاں سے مشکلات اٹھا کے، اور پہلے تو بہت آسانیاں تھی، باہر کے ملک میں چلے گئے تو دین سے تو دور ہوتے ہیں. جب وہ وہاں دولت پاتے ہیں تو ان کے رویے اور ہو جاتے ہیں. پھر کرتے کیا ہے، پاکستان سے معصوم لڑکیوں کو لے آتے ہیں. ماں باپ یہ سوچتے ہیں جی لڑکا باہر سے آیا ہے، ہم اب اس کو لڑکیاں دے دیں. اب اس پہ ظلم بھی کرنا ہے، اسے قید میں بھی رکھنا ہے. بہت زیادہ تحقیقات کر کے ماں باپ کو باہر لڑکی کو بھیجنا چاہیے، یا تو عزیزوں میں ہو تب بھیجیں. ایسے بغیر کسی تحقیق کے یا انجانے میں اپنی بیٹی کو ہرگز نہ جھونکے. اور یہ صرف دین سے دوری ہے انسان کی، جو کہ وہ اتنا غفلت میں پڑا ہوا ہے کہ وہ یعنی احساس کمتری کا شکار ہے کہ وہ ان چیزوں پہ لوگوں کو تکلیف دے رہا ہے کہ ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، آئمہ طاہرین کو ہم کیا منہ دکھائیں گے؟ ہم ان کے مجلسوں میں جا کے روتے ہیں، ظلم پہ روتے ہیں، اور خود اپنے گھروں میں نہیں دیکھتے کہ ہم کس پہ کیا ظلم کر رہے ہیں. زبان سے ظلم کر رہے ہیں، اپنے عمل سے ظلم کر رہے ہیں. ہمیں کم سے کم اپنی اصلاح کرنی چاہیے. ہمیں اپنے ہاتھ سے، اپنی زبان سے کسی کو اذیت، کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے. کہا کہ جہیز پہ ہم کسی کو تانا دیں کہ تم اپنے استغفر اللہ، آپ اپنے بازوؤں پہ اپنے بیٹے کو خود اپنے گھر میں، پہلے تو بیٹے کو جہیز لینا ہی نہیں چاہیے، مگر اگر وہ باپ تو دے گا کیونکہ وہ تو ویسے بھی سنت ہے، اور باپ بیٹی کی اپنی عزت کی خاطر جو بھی دے گا اسے ایکسیپٹ کر لیں آپ. مگر آپ یہ ڈیمانڈ نہ رکھیں کہ وہ لائے گی اور ہمارے نہیں لائے گی. نہیں، آپ کے اپنے قوت بازو نہیں ہے کیا؟ آپ کو کس بات کا احساس کمتری ہے آپ دوسرے کی دولت پر نظر رکھیں؟ بہت بہت گناہ ہے یہ سب کچھ. یہ جو بھی عمل کرتے ہیں جو گھرانے بے انتہا دین سے دور ہے، جو صرف نمائش اور دنیا میں پڑے ہوئے ہیں. دنیا بہت مشکلات میں ہے، امام کا ظہور بے انتہا قریب ہے. خدا را ہوش میں آ جائیں اور امام کے آنے کی تیاری کریں. آپ دنیا کے حالات دیکھ رہے ہیں، پل بھر میں کچھ معلوم نہیں کہ کیا سے کیا ہو جائے. اور ایک بات اور، میں ٹاپک تو نہیں ہے امام کا جو کہ کیونکہ ظہور قریب ہے، خدا را اپنے آپ کو تیار کریں کہ ہمیں مشکلات اٹھانی ہے امام کے آنے میں. ایک دم آتے ہی امام عدل انصاف سے دنیا کو نہیں بھر دیں گے. جب امام آئیں گے تو ان کے ساتھ کتنا شیطانوں سے ان کا جنگ و جدل ہوگا، اور دنیا میں جو حال ہوگا اس میں ہمیں تکلیفیں اٹھانی ہے. کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ نہیں ہے تیار. جبھی تو امام کے آنے میں ابھی ہمیں مہلت مل رہی ہے. امام نے تو کسی وقت بھی آنا ہے، یہ ہماری مہلت ہے. ہم اپنی مہلت کو سمجھیں اور اپنے آپ کو سدھاریں، اور یہ اپنے گھروں میں اپنے ظلم و ستم کو اپنی زبان سے، اپنے عمل سے، یا ہیز ہو یا کوئی بھی صورت ہو،
खुदारा बंद कर दें, बस मेरा ये मैसेज है। थैंक यू, खुदा हाफिज़। जज़ाक अल्लाह, बहुत शुक्रिया सिस्टर अंजुम। बड़े अरसे के बाद आपने कनाडा से फ़ोन किया था, तो हमने कहा अपने दिल की भड़ास खुल के निकाल लें और आराम से बात कर लें, जबकि पीछे लाइन पे दूसरे कॉलर्स भी मौजूद थे। लेकिन बहुत मैसेज इनकी बातों में मौजूद था कि हम मुसलमान हैं, कैसे मुसलमान हैं। तस्वीर के दोनों रुख हमारी सिस्टर अंजुम ने दिखाए हैं, एक जहेज़ देने वालों के लिए, एक जहेज़ लेने वालों के लिए, उन लड़कियों के लिए भी कि जो जहेज़ लेके जाती हैं तो फिर चमचा भी यूज़ नहीं करने देती। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं सईदा लंदन से कॉल कर रही हूँ। बहुत शुक्रिया सिस्टर। और जो भी आपके साथ काम कर रहे हैं, जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, सबको बहुत बहुत सलाम, बहुत बहुत दुआएं। वालेकुम अस्सलाम, जज़ाकल्लाह। मुझे फारूक भाई को भी मेरा बहुत बहुत सलाम देना। वालेकुम अस्सलाम। काफ़ी देर से मुझे 25 मिनट, सबसे पहली मेरी आज कॉल थी। अच्छा। तो आपकी मैं बातें फ़ोन पे काफ़ी देर सुनती रही, फिर मेरी कॉल कट गई, अभी मेरी बारी आई है। अच्छा। आज मुझे बहुत काम था, मैंने रिक्वेस्ट के लिए फ़ोन किया था कि आज मेरी वालदा की बरसी है, उनका नाम है अजीज फातिमा बिनते मेहताब बीबी। जो सुन रहे तो प्लीज अगर हो सके तो एक फातिहा पढ़ दें उनके लिए, मौला इसको। दोबारा नाम बताएं। अजीज फातिमा। तो मुझे काफी काम था, फिर भी मैं होल्ड पे रही, मैंने कहा मैं कह दूं। कोई बात नहीं, मेरी वालदा के लिए फातिहा पढ़ दें। सिस्टर अजीज फातिमा। अजीज फातिमा बिनते मेहताब बीबी। मुझे दूसरा नाम नहीं समझ में आया। बहरहाल अगर आप सबको समझ में आ गया है तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, सैयदा बहन हमारी रेगुलर कॉलर हैं, प्रोग्राम देखती हैं, मैसेजेस भी करती हैं। इनकी वालदा की आज बरसी है। तमाम नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, मोमिनीन और मोमिनात से रिक्वेस्ट है कि 1 मिनट दिन का निकाल के इनकी वालदा के लिए सूरह फातिहा जो है वो ज़रूर पढ़िएगा। आज हम किसी के लिए पढ़ेंगे, कल हमारे लिए कोई पढ़ेगा। तो ये छोटी छोटी सी नेकियां हैं जो हमें ज़रूर दुनिया में करनी चाहिए, अपनी आखिरत के लिए, अपने कब्र के लिए। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम उस्मा बेटे, मैं मिस सली बोल रही हूँ। आपको भी और फरूक भाई जहाँ भी हैं सलाम, और अल्लाह ने खुश रखी। और जहाँ जहाँ मेरी आवाज जा रही है सबको सलाम, और हम वक्त के इमाम को सलाम पेश करते हैं। तो मैं भी आपका प्रोग्राम बस फोन हाथ में लेकर सुन रही हूँ। मौला फैज़ल पाक आपके चैनल को लंबी उम्र दे के ये बातें हमें बता रहे हैं। तो उस्मा ये तो इतनी यही जेज की जो बात है, आजकल तो ब्रिटिश बच्चे अगर डिग्री होल्डर नहीं है तो कोई रिश्ता नहीं लेता, कहते हैं कि डिग्री नहीं है तो हम नहीं देंगे। पाकिस्तान तो पाकिस्तान रह गया। तो आजकल मेरे ख्याल में तो यही अपनी बच्चियों को लोग देते हैं, जो भी दे, मांगना तो बहुत बुरी बात है। तो एक बात मैं शेयर करूंगी कि हम शियों में वो कहते हैं, बच्चे लड़के कहते हैं कि हम अंगूठी नहीं पहनेंगे सोने की। तो जो लड़के की माँ वो कहती है चलो बेटा नहीं पहनेगा, पर आप नाम के लिए तो दो ना, कि हम लोगों को बताएंगे कि हमें सोने की, मेरे बेटे को चैन मिली या ससुराल से। हम खुद हम शिया ऐसे हो गए कि जेज में कहते हैं कि सोना दो, कि हम लोगों को बताएंगे कि मेरा बेटा नहीं पहनता, पर ससुराल वालों ने चैन तो दी उसे। तो यही है कि हम अगर हर इंसान ये करना शुरू हो जाए कि हमें बजाय बेटे की माँ को देने के बेटी की माँ को कुछ हम तोहफा दें। मेरा इतना दिल खुश हुआ, किसी की शादी 2 वीक पहले, तो लड़के के जो इन लो है लड़की के, उन्होंने उसे कहा कि अपनी माँ को कहना हमारी तरफ से वो बुंदे ले, कि हम लड़की की माँ को बुंदे देते हैं, चाहे कि लड़के की माँ को भी हम भी देंगे। तो कितना अच्छा है कि हम अगर कहते हैं कि बेटे के लिए लें, तो बेटी की माँ भी तो उसकी भी तो माँ है, सारा कुछ वो देती है। तो मेरा अपना तो जाती यही है, हमने तो एक बेटे की शादी की तो कुछ मांग नहीं ली थी, कुछ लिया भी नहीं था। मैंने तो बकायदा गिफ्ट भी नहीं लिया था। मैंने कहा मुझे नहीं चाहिए कि सोना आप क्यों लेके, अगर आपके पास इतना है तो बेटी की माँ को कह के हमें कांटे डालो या हमें रिंग डालो। तो यही है कि हम लोगों को जागना चाहिए। तो जो शादियों की बात कर रहे हैं हम भी पाकिस्तान से आए थे, पर आजकल तो माएँ पाकिस्तान से आई कहती हैं कि पाकिस्तान बिल्कुल शादी नहीं करनी। बहुत लोगों के साथ खराबी भी बहुत होती है, पर पता नहीं, मैंने तो बेटी बेटे दोनों की पाकिस्तानी शादी की, और पाकिस्तान से बहू लाई और पाकिस्तान से दामाद आया है। तो आगे भी मौला फैज़ल पाक दे तो यही होता कि आपके अपने आएंगे तो आपको पूछेंगे, पर आजकल तो बहुत ज्यादा हो रहा है। माँ बड़े शान से कहती हैं हम तो बेटी की शादी पाकिस्तान नहीं करेंगे। तो यही दुआ करते हैं कि पाकिस्तान से आने वाले भी लालच ना करें कि हम इंग्लैंड जाएंगे तो वहाँ से खाएंगे। तो चलो दुआओं में याद रखिएगा, मौला फैज़ल पाक आपको ईमान में रखे कि बहुत लाइन में थी। तो ठीक है, खुदा हाफिज़। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बिल्कुल लाइन में ही होते हैं सबके सब, और ईमेल्स का सिलसिला भी जारी है। सैयद साबित अली शाह काज़मी ने
ای میل کی ہے نوشیروں سے. تزین فاطمہ نے ای میل کی ہے ابو ظبی سے, اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے. قمر زہرا نے ہمیں میسج کیا ہے, بہت شکریہ. اگلے کالر کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کی کال مل گئی ہے, بات کیجئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ My name is Alicia Shaw. I'm calling from Great Harwood and I would like to read the Qasida. Yeah, جزاک اللہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب جانتا حسین جانے, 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 رب جانتا حسین جانے. دیکھ تو اے واسطہ منگلے دعا, رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے. اتنی امان پر ہو نہ پہچانے, جتنی پڑھاوے آج تیری حسین. مصطفیٰ فردا وضع کہتا خدا, رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے. میرے نصیب وچ لہجا دے کی حسین, میرے جولی آباد ایک پتل ایک کایا راہب تو جا جا. رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے, رب جانتا حسین جانے. جزاک اللہ. یا علی. جزاک اللہ. جیتے رہو, خوش رہو, سلامت رہو اور اسی طرح پروگرام میں شامل ہوتے رہو. بات کر رہے ہیں جہیز پر. ایک لعنت ہے یا نہیں, فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اگلے کالر کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بہن کہاں سے؟ جی میں بیلجیم سے سیدہ انیس فاطمہ بات کر رہی ہوں. جزاک اللہ. جی سسٹر, میں جہیز کے بارے میں کچھ بولنا تھا آپ کو. بالکل بالکل, آپ بولیے. نارملی ہم لوگ جہیز کو نا غلط مطلب لے لیتے ہیں آج کل. نارملی رسول اللہ علیہ وسلم نے بی بی فاطمہ کو 2 قسم کے جہیز دیے تھے. جی. ایک تو جو جہیز ہوتا ہے وہ, اور ایک ہوتا ہے ان کی تربیت. بی بی فاطمہ کی جو پرسنالٹی ہے یہ بھی جہیز میں آتا ہے آج کل لڑکیوں میں. ان کی کردار, ان کی تربیت, جس سے حضرت علی علیہ السلام نے بھی فائدہ اٹھایا ہے اور جس سے اہل بیت والوں نے بھی. تو میرے خیال سے آج کل ہم کو یہ جہیز پہ زیادہ زور دینا چاہیے. ویری گڈ, بہت اچھا میسج. یہ جہیز نارملی آج کل لڑکی والے سے زیادہ میرے خیال سے لڑکے والے زیادہ جہیز دے رہے ہیں, کیونکہ شادی ہوتی ہے تو لڑکیوں کی اماں پہلے یہ سکھاتی ہیں کہ جی بیٹے کے شوہر کو لو تو الگ ہو جاؤ. تو میرے خیال سے آج کل لڑکے والے زیادہ جہیز دے رہے ہیں لڑکی والوں سے. جزاک اللہ. اور کچھ کہیں گے آپ؟ اور جی بس یہی ہے کہ یہ جہیز پہ زیادہ غور کرنا چاہیے. جائیداد, زیور, یہ وہ تو بہت پرانی بہت عام چیز ہو گئی ہے. اپنی اولاد اور اپنی جنریشن کو تربیت کے لیے ماؤں کا یہ جہیز بہت امپورٹنٹ اور اہمیت دیتا ہے, اور جس پہ ہم غور نہیں کرتے. اور پلیز لوگوں کو آج کل اس جہیز پہ زیادہ غور کرنا چاہیے. اور یہ جہیز ہر کوئی, چاہے امیر ہو غریب ہو, اچھا ہو برا ہو, یہ جہیز ہر کوئی لینا چاہے گا. اور یہ ذرا غور اس پہ زیادہ کرنا چاہیے جہیز پہ. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ. سیدہ انیس فاطمہ بڑے اچھے میسج کے ساتھ شامل ہوئی. ہم ہر تصویر, ہم نے آج شروع میں کہہ دیا تھا کہ ہر رخ ہم دیکھیں گے اس ٹاپک کا, ایک ہی پٹری پہ نہیں چلیں گے. جیسے کہ انہوں نے کہا کہ چیزوں کے علاوہ بھی تربیت کا جہیز بھی دینا چاہیے, جس کو نفسیاتی جہیز کہتے ہیں. میں جب یہاں پر شادیوں کر آئی تھی تو میرے بابا نے مجھے ایک کتاب بھیجی تھی, کبھی آپ کو پروگرام میں دکھاؤں گی, اور اس کا نام ہے نفسیاتی جہیز, باپ کا خط بیٹی کے نام. یہ کتاب بہت ہی زبردست کتاب ہے
اور اس میں کچھ ٹوٹکے موجود ہیں کہ کس طرح سے زندگی کو گزارنا ہے، اور اتنے خوبصورت انداز میں باپ نے ایک بیٹی کو تربیت دی ہوئی ہے کہ جب شوہر ناراض ہو جائے تو تمہیں کیا کرنا ہے، جب یہ ہو جائے تو تمہیں کیا کرنا ہے۔ آئندہ اگلے پروگرام میں وہ کتاب آپ کو ضرور دکھاؤں گی، اس کا نام ہے نفسیاتی جہیز، باپ کا خط بیٹی کے نام۔ کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ وعلیکم السلام یا علی مدد۔ میں گلشن بات کر رہی تھی نان خان سے۔ جزاک اللہ، کیسے ہیں؟ الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں گلشن؟ اللہ کا شکر، آپ سنائیں؟ بس ٹھیک ٹھاک۔ کس طرح شامل ہوں گی؟ میں آپ کو بی بی زینب سلام ہونے رہا کہ میں تعزیت پیش کرنا چاہوں گی اور ان کا ایک نوع سناؤں گی اور 2 رباعیاں پڑھوں گی۔ جزاک اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اے کربلا کے کثر کی معیار سلام، اے کربلا کے کثر کی معیار سلام، اے جرتوں کی آئینی دیوار سلام، غربت میں شہزادی مختار سلام، اے شیر حق کی بولتی تلوار سلام، جو رنگ چڑھ گیا تھا اترنے نہیں دیا، تو نے کسی شہید کو مرنے نہیں دیا، اے سامیہ زار تیری عظمت کو سلام، اے شریکات الحسین بی بی سلام۔ اور ایک دوسری روایت ہے زینب اصول دین کی طرح باصول تھی، زینب اصول دین کی طرح باصول تھی، نانا کے شہر میں تھی تو اکثر رسول تھی، بھائی کے ساتھ سارے سفر میں بطول تھی، دربار میں علی کا مجسمے نزول تھی، زینب کہیں پر حسن کہیں پر حسین بنی، زینب کہیں پر حسن کہیں پر حسین بنی، زینب کا ایک تن تھا مگر 5 تن بنی۔ اور بی بی زینب کو میں نے سناؤں گی کہ حبیبہ زینب سے کہہ رہی تھی تو بے جرم کیوں بازار آئی، حبیبہ زینب سے کہہ رہی تھی تو بے جرم کیوں بازار آئی، تو تھی نوازی نبی کی زینب یہ بات امت نے کیوں بلائی، کہاں تھے قاسم وہ تیرے بیٹے، تیرا تو اکبر بھی نوجوان تھا، تیرے حسین اور عباس جیسے کہاں ہیں وہ سارے بھائی، حبیبہ کے یوں سوال سن کر طرف کی روئی علی کی بیٹی، حبیبہ کے یوں سوال سن کر طرف کی روئی علی کی بیٹی، وہ بھائی بیٹے گئے ہمارے ہوئی ہے ان سے میری جدائی، میرا تو بس ایک ہے ساتھ جو رنج و غم میں گرا ہوا ہے، بیوی فرماتی ہے کہ میرا تو بس ایک ہے سہارا جو رنج و غم میں گرا ہوا ہے، میں کربلا سے فقط حبیبہ سجاد کو ہی بچا کے لائی، ہے تو موزمہ ہے تو مولمہ بلند تیرا مقام حد سے، بازار آنے کا کیا سبب ہے تھی تجھ میں نازا فل خدائی، ستم تو دیکھو ذرا حبیبہ یہ مجھ پہ کیسا ہے وقت آیا، ستم تو دیکھو ذرا حبیبہ یہ مجھ پہ کیسا ہے وقت آیا، میں قیدی بن کر وہاں کھڑی ہوں تھی بابا کی جس جگہ پیش آئی، ہے بنت زہرا علی کی دختر حبیبہ لوگوں سے بولی رو کر، ہے بنت زہرا علی کی دختر حبیبہ لوگوں سے بولی رو کر، یہ سارے ہیں نال انبیاء کے انہی کے دم سے ہے کبریائی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میں پہلے اتنی دل سے کال ملا رہی تھی 2-3 معصوموں کی ولادت ہوئی ہے لیکن ملی نہیں ہے۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ گلشن، شامل ہوئی ہیں اور آج آپ کی کال مل گئی اور آپ نے جو سنانا تھا آپ نے سنا لیا۔ جی ناظرین، واپس ٹاپک پر آتے ہیں، ٹاپک جہیز پہ بات ہو رہی ہے اور سید ثابت علی شاہ نے پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں، آپ لوگوں کی میلز بھی شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام میری بہن عظما کو۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ محمد علی لندن جی بہت شکریہ محمد علی بھائی۔ ہیلو جی بہت شکریہ محمد علی بھائی۔ اچھا، آپ کی آواز بہت کم آتی ہے اس لیے میں کنفرم کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ آپ بات کریں، آپ کی آواز آ رہی ہے۔ اچھا، تو دیکھیں آپ کا جو چینل ہے یہ یونیورسٹی ہے، اسکول ہے، اسکول آف تھاٹ ہے، تو اس میں سے کویشچن آتا ہے تو اس کویشچن کے اوپر ہم نے بات کرنی ہوتی ہے جی۔ تو آپ نے کویشچن دیا ہے جہیز جی، تو اگر ہم جہیز کی جگہ کوئی اور باتیں کرنی شروع کریں گے تو اس کا مطلب ہوا کہ وہی بات ہوگی نا کہ وہ پیپر تھا میتھ کا تو میں دے آیا ہوں انگلش کا۔ اچھا، تو بات کریں جہیز کے اوپر سبھی بڑی اچھی بات ہے، شعر و شاعری کر سکتے ہیں، لیکن پروگرام کا جو نا پھر وہ پروگرام کا پتہ نہیں چلتا کہ کرنا کیا ہے اس کے اندر۔ اچھا، ٹاپک بہت اچھا ہے، بہت پیارا ہے، اس کے لیے تو گھنٹوں چاہیے اس کے اوپر بولنے کے لیے۔ جی۔ میرے وہ سید اپنا کیا نقوی صاحب آئے تھے
تو انہوں نے کہا کہ جہیز لعنت نہیں ہے. ان کا بڑی اچھی بات ہے, یہ کون میری بہن تھی, لیکن میری طرف سے یہ ہے کہ جہیز لعنت ہے. تو یہ جہیز لعنت کیوں ہے کہ مولا کائنات نے 3 دفعہ طلاق دی ہے. طلاق طلاق طلاق, یہ سب کو پتا ہے. تو جب میرے مولا نے ایک چیز کو طلاق دے دی ہے تو پھر وہ اس کو ہم کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیز اچھی دنیا ہے. کو وہ جو مولا کو بری لگتی ہے وہ ہم کو بھی بری لگنی چاہیے. تو بدقسمتی سے میری ایک جو میری بہن جرمنی سے آئی تھی, اس نے بڑی پیاری بات کی ہے. جہیز 2 قسم کا ہوتا ہے, 2 قسم کا نہیں, جہیز ایک ہی قسم کا ہوتا ہے. جو بیٹی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کی تربیت کی, جو کچھ ان کو دیا, وہی ان کا جہیز تھا. وہ تو یہ تھا کہ وہ یوز کرتی تھی گھر کے اندر چیزیں. ہماری اپنا کیا کہتے ہیں بی بی فاطمہ علیہ السلام جو چیزیں یوز کرتی تھی, تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یوز کی. انہوں نے کیا کرنا تھا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چکی پیسنی تھی گھر پہ بیٹھ کے, کہ اب میری بیٹی تو چلی گئی, چلو میں گھر پہ بیٹھ کے چکی پیسوں گا. وہ ان کی یوز میں آ رہی تھی چیزیں, وہ انہوں نے اٹھا کے دے دی. اصل جہیز وہی تھا جو تربیت کر کے مولا کائنات کو دی کہ یہ دیکھو یہ میری بیٹی ہے, اس کی تربیت ہو چکی ہے, اور مولا کائنات کو پوری زندگی میں جو چیز ان کے ساتھ ملی ہے وہ چیز تھی. تو اپنا میں ان کو ریجیکٹ نہیں کرتا, لیکن ان کے اپنے خیالات ہیں لوگوں کے جو یہ کہتے ہیں جہیز لعنت نہیں ہے. جہیز حقیقتاً لعنت ہے. ولیمے کا آیا ہے کہ ولیمہ چاہے 1 مرغی کا کرو, چاہے 10 کروڑ کا ولیمہ کرو. اچھا, اس ولیمے کے اندر بھی یہ ہوتا ہے سسٹر میری عظمیٰ بہن کہ پاکستان کے اندر ولیمہ ہے, ولیمہ عام لوگوں کو دعوت ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ جو رشتہ داری ہیں وہی ہیں وہ بھی آئیں. عام سے مراد ہے کہ جو غریب غربا لوگ ہیں. ہمارے وہاں پہ میری بہن یہ ہوتا ہے کہ ٹینٹ کے اندر سب سے پہلے وہ جتنے اچھے لوگ ہوتے ہیں جن کو ہم سیاسی طور سے جانتے ہیں وہ ٹینٹ کے اندر ہوتے ہیں, اور جو غریب لوگ ہوتے ہیں ہاتھوں میں برتن پکڑے ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں اچھا جب بچ جائے گا پھر اس کے بعد تم کو دیں گے. تو یہ سنت کی دھجیاں اڑا رہے ہیں لوگ. ان لوگوں کو سب سے پہلے اندر ہونا چاہیے. جو لوگ برتن باہر ہاتھ میں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, ولیمہ ان کے لیے ہے. تو یہ اسلام کی روح کو مس کر رہے ہیں جو لوگ, ان کو سوچنا چاہیے کہ مولا کائنات نے طلاق طلاق طلاق. آج سب مل کے کہو کہ اے مولا ہم تیرے نام کے اوپر جو تو نے ہم کو میسج دیا ہم بھی آج طلاق دیتے ہیں. تو پھر دیکھنا اسلام کی بیوٹی. تو میں نے سسٹر آپ کا بہت ٹائم لے لیا, تو وہ میں کینیڈا والی بہن کو بہت سلام کرتا ہوں. ماشاءاللہ میں بھی ان کو یاد کرتا رہتا تھا کہ میری بہن حج کرنے کے بعد نہیں آئی, لیکن وہ مجھے یہ بتاتے کہ وہ کھاتی کیا ہے. وہ ماشاءاللہ تسلسل نہیں توڑتی. جب وہ گفتگو کرتی ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ سانس بھی بیچ میں لیتی ہیں کہ نہیں لیتی. بہت شکریہ محمد علی بھائی. جزاکم اللہ خیر سسٹر, میں نے آپ کا ٹائم لے لیا. تھینک یو ویری مچ, آپ نے مجھے ٹائم دیا. جزاک اللہ, بہت شکریہ کہ آپ نے کال کی. آپ تمام ناظرین اور کالرز کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ ہدایت ٹی وی دیکھتے ہیں اور ہلتے نہیں ہیں ٹی وی سے اور کالز کرتے ہیں. ہمارا شکریہ نہ کریں, ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور دیکھیں ہر طرح کی بات ہو رہی ہے. کوئی جہیز تربیت کا کہہ رہا ہے, کوئی چیزوں کا کہہ رہا ہے, کوئی سسرال کو غلط کہہ رہا ہے, کوئی لڑکیوں کو غلط کہہ رہا ہے. ہر رخ ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں اور فائنلی نتیجہ نکالیں گے. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو ہم نے سنا ہے وہ یہ بھی سنا ہے, کل ہی سنا ہے, زیادہ پرانے نہیں سنا, کہ پاسپورٹ تک رکھ لیا گیا ہے. پاسپورٹ تک بہو کو نہیں دیا جاتا کہ کہیں وہ پاکستان نہ چلی جائے یا کہیں چھوڑ کے وہ بینیفٹ پہ نہ رہنے لگ جائے. اور ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ جو سیٹ یا چوڑیاں ماں باپ نے دی تھیں, یہ جو بھی زیور تھوڑا بہت دیا تھا وہ بھی ساس کے ہاتھ میں ہے, وہ تک اس بہو کو نہیں ملتا, وہ اپنے پاس نہیں رکھ سکتی وہ زیور جو اس کے ماں باپ نے اس کو دیا ہے. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عظمیٰ بیٹی مقصود فیض کر رہا ہوں. جزاک اللہ, بہت شکریہ. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے کالرز میں مفتیان دین کی بہت بہتات ہے. میں بھی مفتی ہوں, ہر آدمی مفتی ہے, جہاں جس کا جو چیز جی چاہے فتویٰ دے دے. آپ اپنے ابتدائیہ پہ غور کیجئے. آپ نے شروع کی تھی بات کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جہیز اپنی بیٹی کو دیا, اور بعد میں معاذ اللہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جائز لعنت ہے. آپ اپنے الفاظ پہ غور کیجئے گا. اگر یہ منع ہوتا تو بالکل پیغمبر ایسا نہ فرماتے. یہ منع نہیں ہے, ہاں البتہ اس کی ایک حد ہے. ہر چیز کی حد ہوتی ہے. خیر الامور اوسط, تو ہر چیز کا اوسط درمیانہ درجہ ہونا چاہیے. میں نہیں سمجھتا ہوں, بھائی نقوی صاحب میری بات سے ناراض نہیں ہوں گے, وہ میرے بھائی ہیں, میں ان کے ایز اے
उनको हंसाने के लिए कह रहा हूँ कि उन्होंने तो इतना जायज को मुख्तसर कर दिया कि जीम है और सही लिखा जाए को भूल ही गए हैं। अगर करना ही था तो जीम से जाहिल है से है ये जमाना, जाहिल है ये जमाना जिसने उसकी औसत नहीं रखी। मना नहीं है ने सुन्नत है, मना नहीं को नया घर बसाने में उसकी मदद करना चाहिए और जायज है। रहा ये सवाल कि आजकल जहेज के लिए नहीं डिमांड होती थी कि अगर जहेज ज्यादा लाएगी लड़की तो ये समझा जाएगा कि बड़े खानदान की बच्ची इस घर में ब्याह कर आई है। लोगों में ये ट्रेंड था। अब तालीम ने रेशो बदल दिया है। अब जैसा मेरी एक बहन ने कहा था, लड़के वाले भी देखते हैं कि लड़की कितनी पढ़ी लिखी है, लड़की वाले देखते हैं लड़का कितना पढ़ा लिखा है। जायज की बजाय अब वो जो ट्रेंड था कि दौलत से इस लड़की का खानदान ऊंचा था, ऐसा नहीं है। अब तालीम से ऊंचा हो रहा है। जमाना बहुत बदल गया है। हम जहेज पे लड़ते हैं, हम इस बात पे नहीं लड़ते कि जहेज इसलिए लिया जाता है कि ये साबित किया जाए कि लड़की जिस घर से आई है वो बड़ा है। और उसके मतलब किसी ने कहा है कि लड़की को उस घर में शादी करना चाहिए जिसके गरेबान तक तो उसका हाथ ना पहुंचे, लेकिन कम अज कम दामन तक तो हाथ पहुंचे। अगर दामन तक हाथ पहुंचना हम नहीं देखना चाहते हैं तो यही जमाने की बदरवी है। अपने दुआ में याद रखें। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। और जहाँ तक जहेज़ का ताल्लुक़ है तो सवाल ये नहीं है कि जहेज़ देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। जहेज़ तो देते हैं हमारे माँ बाप, हर जो उनका, मैंने जैसे शुरू में कहा कि उनका बस ना चले तो अपना दिल तक हमें दे दें। सवाल ये है, प्रोग्राम जहेज़ टॉपिक रखने का मकसद क्या था कि जो भी जहेज़ लेके, जितना भी जहेज़ लेके जब एक लड़की, एक बहू, एक दुल्हन एक घर में जाती है तो किस तरह से उसको वेलकम कहा जाता है या किस तरह से उसको बातें सुनने को मिलती हैं। सच्ची बात है, दुनिया की इसमें कोई झूठ नहीं है कि जितनी अमीर फैमिली होगी वो उतनी ज़्यादा चीज़ें देगी। और ये तक हमने देखा है, आपने भी देखा होगा कि भाई देवरानी जेठानी 3 लोग हैं, ठीक है, एक की फैमिली बहुत ज़्यादा रिच है तो जाहिर है उसकी चीज़ें बहुत ज़्यादा आएंगी घर में, और दूसरी बेचारी देवरानी अगर गरीब है उसकी इतनी चीज़ें नहीं आएंगी। तो ससुराल में इज्जत उसी की होती है कि जिसका घराना अमीर है। बहुत माजरत के साथ ये हकीकत है, ये सच है, हम इससे पर्दा नहीं, हम पीछे नहीं हो सकते कि जिस जेठानी को ज़्यादा, जो अमीर है, जो ज़्यादा चीज़ें लाई है, जो बहुत बड़ा LED लाई है, छोटा सा TV नहीं लाई, जो बहुत बेहतरीन फ्रिज लाई है, जो बहुत अच्छा जहेज़ लाई है, इज़्ज़त उसी की होती है, इसमें कोई शक नहीं है। और जो बेचारी गरीब है, मुश्किल से जिसके माँ बाप ने उसकी शादी की है, कम चीज़ें लाइए तो उसकी इतनी इज्जत भी नहीं होती। लेकिन वही बात जो हमेशा से हम कहते आ रहे हैं कि 5 उंगलियां बराबर नहीं हैं। और इस प्लेटफॉर्म पे जहां आप जहेज़ की बात कर रहे हैं, हर एक का अपना ख्याल है, हर एक की अपनी सोच है। तो यहाँ हम हमेशा यही कहते हैं कि बोल के लब आज़ाद है तेरे, जो आपके दिल में है वो आप बोले। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बहन, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, अच्छा रखे आप लोगों को, ऐसे अच्छे बातें चले जहेज के। हमारे माँ बाप बोले, हमारे जहेज में बोले सो हम जहेज के साथ ये बोलेंगे कि नारे हैदरी बोले वाला है नहीं है, है नहीं है, बस ये हमारे लिए बहुत बड़ी जहेज है। नमरसिया नहा पढ़ने वाली बच्ची है सब। मौला हर एक को हर तरीके से खुश रखे। आज देखिए अपने पास हर औरत, हर मर्द, हर बच्चा अली अली कर रहा है, बस यही जहेज की अलामत है, यही मौला की वो है, मौला बीबी की आवाजें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या अली, नारे कैबरी या अली, नारे सज्जरी या अली, दम दम अली अली, दम दम अली अली, हर दम अली अली, हर दम अली अली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हुसैनिया जिंदाबाद, हुसैनिया जिंदाबाद, हिदायत टीवी जिंदाबाद, आपकी टीम जिंदाबाद, खुदा सलामत रखे। बहुत शुक्रिया मुस्फी साहब शामिल हुए और हम सबको जो है मसरूफ़ किया इबादत में। बात कर रहे हैं जहेज़ पर। साबित अली शाह ये कहते हैं कि आज भी बहुत से घरानों में लड़कियां जो हैं वो सिर्फ इसलिए बैठी हुई हैं कि उनके माँ बाप के पास जहेज़ नहीं है, जिसकी वजह से वो उनकी शादी कर सकें। जबकि हमें ये देखना चाहिए
कि सैयदा फातिमा ज़हरा को क्या जहेज़ मिला। बहुत शुक्रिया ईमेल करने का। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं अनीस बात कर रहा हूँ जी आपसे। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया अनीस भाई। बहुत बहुत शुक्रिया, आपका बहुत खूबसूरत टॉपिक है। और मैं ये समझता हूँ कि जहेज जो है वो लानत नहीं है, जहेज जरूर देना चाहिए और जितना भी साहिब हैसियत है उस हिसाब से जहेज होना चाहिए। और असल जहेज जो है वो है बच्ची की आला तालीम, उसको आला से आला तालीम दिलवाएं, उसको जो अहले बैत ने तालीम की है वो तालीम दिलवाएं। तो मैं समझता हूँ कि ये सबसे बड़ी जहेज, ये सबसे बड़ा जहेज है जो कि आइंदा नस्लों तक के लिए ज़रूरी होता है। और जहाँ तक बहुत से काल आपके जो सामीन थे उन्होंने कहा जहेज लानत है, तो मैं समझता हूँ लानत नहीं है, जहेज ज़रूरी है। जहेज इक़्तिदार के साथ देनी चाहिए, जितनी हैसियत है उस हिसाब से जहेज का देना ज़रूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। और हमारे अनीस हैदर भाई ने कहा कि जहेज़ लानत नहीं है। सबके अपने ख्यालात आ रहे हैं, सबके पॉइंट ऑफ व्यू आ रहे हैं, जो माशरे में आप देख रहे हैं वो हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। नकवी साहब की उस बात को जहन में रखें कि जहेज़ एक सुन्नत है लेकिन मुआशरे ने उसको लानत बना दिया है। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बेटे मैं हाजिर हूँ। वालेकुम अस्सलाम। जी जी नकवी साहब, जी जी बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ, मैंने तो वाज़े फर्क आपको जीम हे जे का बता दिया था कि जहाँ होगा जोर बाजू इस्तेमाल जी जी वो जहेज नहीं होगा, वो लानत होगी जी। यानी जहाँ लड़की वाले हों या लड़के वाले हों, अगर उसमें जोर इस्तेमाल करेंगे तो वो लानत बन जाएगा। ये मैंने तो वाज़ेह कर दिया है। अब इसमें कोई फर्क तो नहीं है, जहाँ जो भी आदमी जहेज देता है जहेज की शक्ल में तो वो तो जहेज होगा, जहाँ पे आपने नाको नमूस और जोर को इस्तेमाल करेगा वहाँ लानत बन जाएगा। मैंने तो ये बताया था। अब आइए कि मैं हटवर्ती बता देता हूँ आपको कि मेरे एक दोस्त उन्होंने मुझे किसी की उसकी लड़की की मत से बात थी, तो उन्होंने कहा जी वहाँ पे एक है ऐसा रिश्ता, वो पता करें कि वो सैयद हैं या जो भी हैं उनको देखें वो कैसे हैं। वो लड़का इंजीनियर था तो उनके वालिद वकील थे। तो जब मैं वहां गया तो उनसे बात की तो उनके वालिद साहब कहने लगे देखे जी मैंने अपने लड़के की तालीम पे 18 लाख रुपया लगाया उस वक्त, तो ये मेरी पैसे मेरी कमाई थी जो मैंने लगा दी, मैंने वो पूरी तो करनी है ना, मैंने वो वापस तो लेनी है ना। तो लड़का तो शादी करके अपने घर चला जाएगा तो मेरे पैसे कहाँ जाएंगे। तो मैंने उससे कहा कि देखे तुम्हारी कोई लड़कियां भी हैं। उसने कहा जी मेरी बच्चियां भी हैं। मैं बच्चियों की शादी के कितने पैसे लोगे, वो भी तो पढ़ाई है ना, तूने उन पर भी तो पैसा लगाया है, उसके कितने पैसे लोगे। तो वो कहने लगा जी वो मैंने अपनी बहन के घर में उसकी शादी कर दी है। तो मैंने जब देने की बारी आई है तो बहन के घर चला गया है, और जब लेने की बारी आई है तो कहता है मुझे 18 लाख चाहिए, ये क्या तेरा इंसाफ है। तो वहां पे खड़े होकर उसने कहा शाह जी मुझे माफ कर दें, नकवी साहब मुझे माफ कर दें, मैं आइंदा ऐसी सोच भी नहीं रखूंगा। तो मैं एक बात उसमें आपसे कहना चाहता हूँ कि अक्सर लोग मुझे कोई मौलाना कहता है, कोई कुछ कहता है, मैं ना मौलाना हूँ बल्कि उलमा के पाँव के खाक के जर्रे के बराबर भी नहीं हूँ। मैं तो इल्म हासिल करता हूँ, तो मैं ना मौलाना हूँ ना कोई मुफ्ती हूँ और ना मुफ्ती बनने की कोशिश करता हूँ। मैं तो एक दुनियादारी की बात करता हूँ, दुनियादार आदमी हूँ। तो इसलिए जो जहेज की बात मैंने की थी ये सुन्नत है और सुन्नत रहेगी, लेकिन सुन्नत के दायरे में रह के अगर सुन्नत अपनाओगे तो वो सुन्नत बनेगी, और सुन्नत से बाहर निकल जाओगे, जो भी आदमी सुन्नत से बाहर निकलेगा वो हमेशा घाटे में रहेगा और नुकसान ही उठाएगा। जब सुन्नत में रहोगे तो इज्जत भी पाओगे और एतराम भी पाओगे, और सुन्नत से बाहर जाओगे तो नुकसान उठाओगे। थैंक यू जी, मेहरबानी, शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, यहाँ जो भी कॉलर्स आते हैं वो अपना अपना ख्यालात का ही इज़हार करते हैं। फिर से आए अपनी डेफिनेशन अपनी एक्सप्लेनेशन देने के लिए नकवी साहब। जहेज़ की जो मैं आपको बात बताऊं बेशक एक सुन्नत है, हम फिर इसको आपको बता रहे हैं कि इसको लानत बना दिया है इस मुआशरे ने। पेरेंट्स ने जहेज़ दिया एज अ सुन्नत उन्होंने जो वो दे सकते हैं, कि जो उनकी हर पेरेंट्स की बात नहीं करे, बास पेरेंट्स सिर्फ दिखावे के लिए देते हैं, बास पेरेंट्स वाकई हकीकतन अपनी बेटी की ज़रूरियात के लिए देते हैं। जहेज़ लानत कब बनी, सुन्नत से लानत कब बना? वो जहेज़ सुन्नत से लानत तब बना जिसको ससुराल वालों ने जिस तरह लिया। ये जो जहेज़ लानत बना ये ससुराल वालों की वजह से बना है, कोई मैके वालों की वजह से नहीं बना। ससुराल वालों की वजह से इसलिए बना कि उन्होंने फिर डिमांड करना शुरू कर दी, ताने देना शुरू कर दिए, जनाब ये नहीं लाई, वो नहीं ले आई, ये ले आई, वो ले आई। जहाँ ससुराल वालों की वजह से लानत बना वहाँ बहू की वजह से भी लानत बना। वहाँ बहू की वजह से लानत क्यों बना इस मुआशरे में कि बहू ने डिनर सेट मेरा नहीं निकलेगा भाई,
मैं अपना डिनर सेट इस्तेमाल नहीं होने दूंगी, शौहर की जान खा ली कि मेरा डिनर सेट ना निकले, मेरे बर्तन इस घर में कोई इस्तेमाल तो करके देखे। तो ये जो हालात हमारे मुआशरे के हैं, हमने इस्लामी तालीमात को रख दिया एक तरफ, एक साइड में, बिल्कुल हमें वो देखनी ही नहीं है। हमें वो करना है जो हमारा दिल चाहेगा, हमें अपनी ज़बान से जो हम कर सकते हैं वो करना है। तो जहेज़ बेशक एक सुन्नत है, उसे लानत बना दिया गया है। बाज़ लोग कहते हैं लानत नहीं है, और हमें फ़ैसला आज इसी पे करना है। एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम देखते हैं कि क्या कंक्लूजन निकलता है। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आप हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल खामोशी है और आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही है, और जब तक आप नहीं बात करेंगे तो हमें आवाज़ नहीं आएगी। बेहतर है कि नेक्स्ट कॉलर को हम शामिल कर लें प्रोग्राम में। और यही बात कर रहे हैं, जहेज़ की बात कर रहे हैं। हर कोई अपने ख़यालात का इजहार कर रहा है। ताली दोनों हाथ से बजती है, जैसे कहा जाता है कि ताली एक हाथ से कभी भी नहीं बजती। जहाँ ससुराल का हाथ है वहाँ मैके का हाथ भी है, जहाँ सास का हाथ है वहाँ बहू भी कम नहीं है। दोनों हाथों से ताली बजती है। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे मिजाज है अजीब? बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हेलो, मैं डॉक्टर गयूर अब्बास जाफरी लूटन से बोल रहा हूँ। आप खैरियत से हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका, आप खैरियत से हैं? हाँ, मैं अब ये करनी थी कि टॉपिक आपका मैंने अभी सुना, 2-4 कॉलेज के व्यूज भी सुने हैं। जहेज का असल में मामला सिलसिला ये है, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि इस्लाम जो है उसको 2 हिस्सों में इन्होंने डिवाइड किया हुआ है हम लोगों ने इस्लाम को। एक तो है समाजी इस्लाम और दूसरा है हकीकी इस्लाम। ये जहेज का मसला जो है ये मेरे ख्याल है समाजी इस्लाम के तहत आता है, इसका हकीकी इस्लाम से कोई वास्ता नहीं है। क्योंकि देखिए ना, ये जहेज जो है एक किस्म का, अगर आप देखें, हिंदुआनी रस्म है, और इसमें लड़की को मैं ये समझता हूँ कि फरोख्त किया जाता है एक किस्म का, या खरीद किया जाता है। हिंदुओं में शादी नहीं होती है जब तक कि कुछ उनको दिया न जाए, मांगा न जाए। मैं दोनों तरफ से बात कर रहा हूँ। ये जो है जहेज का सिलसिला, देखिए अल्लाह ने ये कहा है कि जब सिन्ने बुलूग पर पहुंचे तो आप अपने जोड़ों को हर कुफ के मुताबिक, कुफ का मतलब ये नहीं है कि खानदानी हो, सादाती हो, गैर सादा। कुफ का मतलब ये हम लेवल, ज़हनी तौर पर और क्या कहते हैं मजहबी तौर पर, सोशल, हर तरीके से उनमें मुताबिकत हो, तो फिर रिश्ता बहुत अच्छा और खूबसूरत जिंदगी हो सकती है। जहेज का ताल्लुक जो है ये सिर्फ शैतानी किस्म की, मुझे गुस्ताखी माफ ये कहने में कि ये यहाँ की लोकल जो हम लोग हैं हिंदुस्तान की, उनकी रस्म है। वरना तो देखिए शादी के बाद कुछ भी दे दे, जैसे आपने अभी पहले भी कहा था कि भाई माँ बाप अपनी बेटी को, बेटों को हर चीज सहूलत देना चाहते हैं, ठीक है, शादी के बाद दे दें, शादी के पहले न दें। तो उसमें यह है कि ये डिमांड न किया जाए किसी तरफ से भी। बस मुझे ये कहना था। इसमें हो सकता है कि ये मेरे अपने व्यूज हैं, लोग एतराज करें न माने, उसके बहरहाल अपनी मर्जी है, लेकिन परवरदिगार का हुक्म यही है कि जब इस काबिल हो जाए लड़के लड़की अपनी शादी कर लें, बाकी उनकी जरूरियात जिंदगी वो खुद मुहैया करने वाला है जिसने पैदा किया है। अल्लाह हाफिज, फी अमानिल्लाह। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर गयूर अब्बास जाफरी शामिल हुए। आपके अपने ख्यालात हैं, आपकी अपनी सोच है, किसी को इख्तिलाफ होगा तो वो बात करेगा, मैं इस पे कोई कमेंट नहीं दूंगी। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आप हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में टाइम कम रह गया है, प्लीज़ बात करें। अगर साथ हैं तो बात करें, वरना फिर हम ज़ाहिर है सब बिल्कुल प्रोग्राम ख़त्म पे और सब अपने ख्यालात का इजहार करना चाह रहे हैं। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटी मैं दोबारा 1 मिनट के लिए याद हुआ हूँ, ये अच्छी रवायत नहीं है कि दोबारा आ जाए। नहीं कोई बात नहीं, आप लोगों को इजाज़त है। जहेज बुराई नहीं है, लेकिन देखना ये चाहिए कि जिनकी शादी हो रही है, जो लोग साहिब खाने हैं, उनकी इस्तात कितनी है। अगर वो बख्शिशी कुछ करते हैं, देते हैं, तो वो बेटी का जायदाद में हिस्सा है, और निसफ हिस्सा इसीलिए है कि आधा उसे अगले घर से मिलता है। कुछ लोग देहातों, हमारे गांव देहातों में ये बात होती है कि वो बेटी को जमीन के उस हिस्सा से बिल्कुल ही फारग कर देते हैं, और शादी के वक्त जो गाय भैंस उसके साथ लगा दी, बस यही हुआ। ये जमाना बदल रहा है। बात असल में सिर्फ फिर वही आकर आ जाती है कि जो शादी वाले लड़के वाले होते हैं वो समझते हैं कि ऊंचे घराने से शादी करें,
लेकिन देखना ये चाहिए कि उनका अपना मायाब भी क्या है। तो तालीम और तरबियत बहुत अच्छा जायज़ है, लेकिन बुराई नहीं है, हमने बुराई बना दी है, जिद छोड़ देना चाहिए, एक हद तक रहना चाहिए, उनकी इस्तात और उनकी हिम्मत देखना चाहिए। बहुत मेहरबानी। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। वही बात कि जहेज़ एक बुराई नहीं है, इसको बुराई बना दिया है हम जैसे हम मुआशरे के लोगों ने, हम तमाम लोगों ने इसको बना दिया है। असमत बुद्बानो ने लंदन से ईमेल किया और उन्होंने कहा है कि हमारे मोमिनीन में ऐसे भी लोग हैं जो सिर्फ मौला और बीबी के रास्ते पर चलते हैं। पाकिस्तान में एक ऐसा विलेज है जहां औकात के मुताबिक जहेज दिया जाता है, दोनों तरफ से ज़्यादती नहीं होती, और वो विलेज पूरा शिया है। असमत बानो ने कहा है, माशाल्लाह, मैंने वही कहा कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। आज भी ये जो दुनिया बाकी है ना, आज भी कोई ना कोई अच्छे लोग ज़रूर मौजूद हैं। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, कौन, कहाँ से? हाँ जी, मैं लंदन से बोल रहा है, अली हुसैन। अली हुसैन जी भाई। हाँ जी, मेरा सवाल है, अगर किसी ने हज में जाना है, अगर रेस्टोरेंट में काम करता है ना, और रेस्टोरेंट में, मेरे भाई ये सवालात जवाब का प्रोग्राम नहीं है, इस वक्त हम बात कर रहे हैं जहेज पर। कोई भी आपको शरई सवाल है, अगर कोई आपके पास शरई सवाल है, कोई इस तरह का सवाल है जहेज से, अगर इसका कोई ताल्लुक नहीं है, तो आप इतवार को प्रोग्राम देख सकते हैं। कीजिए सवाल मौलाना आबदी के साथ, आप उनसे सवाल पूछ सकते हैं। शरई मसाइल का हमारा प्रोग्राम करते हैं हमारे मौलाना फ़िदा हुसैन बुखारी साहब, आप उनका प्रोग्राम देख सकते हैं। ये प्रोग्राम सुबह हिदायत है, यहाँ हम जहेज पे बात कर रहे हैं, यहाँ कोई सवालात नहीं होते। टोटके टिप आप ले सकते हैं, पढ़ने के लिए कुछ ले सकते हैं, लेकिन शरई मसाइल यहाँ डिस्कस नहीं कर सकते। जी नाज़रीन, प्रोग्राम अपने अख्ताम पर पहुँच रहा है। SMS भी कुछ शामिल कर दूँ, क्योंकि SMS शामिल कर दूँ, बहुत से लोगों के आ चुके हैं। जितने मैं शामिल कर सकती हूँ वो कर देती हूँ, और जिनके नहीं कर सकूँ उनसे मेरी माफ़ी। और जहेज़ को सबने ही लानत दिया है। एक हमें मैसेज किया हिंदस ने, मुझे समझ नहीं आ रहा नाम क्या है, लेकिन उन्होंने यही कहा है कि जहेज़ एक अच्छी चीज़ नहीं है। दूसरा भी मैसेज आया है कि सफदर अब्बास झंग से, और उन्होंने भी हमें मैसेज किया है। और जो भी तमाम मैसेजेस आपके शामिल हम नहीं कर सकते, इंशाल्लाह अगले प्रोग्रामों में आपका नाम ज़रूर ले लेंगे। प्रोग्राम को वाइंड अप करना है, यही बात जो हम सब ने इस वक्त बातें की हैं, देखा है, हमने हर रोज़ देखा है इस वक्त जहेज़ का, हमने हर चीज़ देखी है। मैके वालों की तरफ से देखा है, ससुराल वालों की तरफ से देखा है, लड़की की तरफ से देखा है, लड़के की तरफ से देखा है। प्रोग्राम रखने का मकसद जो था, वो मकसद ये था कि अगर कोई कॉल करके ये कह दे और रोए और उसकी सिसकियाँ कानों में सुने, आप अगर सुनते, वो ऑन एयर अगर आ जाती तो आपके दिल फट जाते कि जो हाल उसका पाकिस्तान से यहाँ होने के बाद हो रहा है, फ़कत इसलिए कि माँ बाप के पास इतनी हैसियत नहीं थी कि वो 1000-2000 पाउंड उसको पकड़ा देते, सिर्फ इस वजह से। तो हम सबको, जो हम मजलिसें सुनते हैं, अकवाल सुनते हैं, अहादीस सुनते हैं, मसाइब पर रोते हैं, करबला वालों पे जो मुसीबतें उन्होंने उठाई हैं उस पर रोते हैं, गिरिया करते हैं, वो सब अपनी जगह, लेकिन हमें अपने किरदार से, अपने अमल से ये बताना होगा कि हम शियाने अहले बैत हैं। हमें ये बताना होगा कि हम मुसलमान हैं। एक मुसलमान जो अपनी ज़बान से किसी को दुख ना दे, तकलीफ़ ना दे, वो मुसलमान बन के दिखाना है। और फिर जहेज़ एक सुन्नत है और उसको लानत बना दिया गया, सिर्फ़ कुछ मैके वालों की वजह से, जैसे हमने कहा था, और कुछ ससुराल वालों की वजह से। किसी का पासपोर्ट रख लेना, किसी के जेवर रख लेना, वही बात जो जुमला पहले कहा था वो भी जाते जाते कहूँगी, किसी के साथ बुरा करोगे, अगर किसी के साथ बुरा करोगे, कल आपको वो देखना है। अपनी बेटी के साथ किसी की बेटी को मारोगे, कल आपकी बेटी पिटेगी। कोई भी ऐसा काम ना करें, जहेज़ को सुन्नत ही रहने दें, माँ बाप जो देते हैं उन्हें देने दें। और जो शौहर हैं, सबसे बड़ा जो किरदार ससुराल में हमेशा जो हालात और वाक़यात होते हैं, उसका किरदार जो हाथ में होता है, जिसके हाथ में होता है, वो शौहर होता है। जो बीवियाँ, जो बेटियाँ अपना सब कुछ छोड़कर आपके पास आती हैं, आपसे शादी करती हैं, उनका ख्याल रखा करें। ऐसा नहीं करें कि माँ को छोड़ दें, दोनों को बैलेंस लेके चलें, जो बहुत मुश्किल है, प्रैक्टिकली कहना आसान है। इसी के साथ उस्मा अली जाफरी को इजाज़त दीजिए। ज़िंदगी रही, कल फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ। कंट्रोल रूम में जो भाई हैं उनको अपनी दुआ में याद रखिएगा। कोई गलती हो गई हो या कोई बात बुरी लग गई हो तो माफ़ कर दीजिएगा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।